سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھا قد خلاص پر صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بیٹائی صاحب جی بھی بدھائے ہیں کڑی سبحان اللہ سبحان اللہ بیٹائی آلا سبحان اللہ سبحان اللہ بس سبحان اللہ کندو رات نہ پڑھندو چلے سبحان اللہ ہائے جہت منا راج تھا وہ ساتھ دنیا دکھے تے تمدی عبداللطیف لال لال لطیف